बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सऊदी सफ़ीर के साथ आज की मुलाकात इंतहाई अहम मुलाकात थी। इस मुलाकात के टाइमिंग्स बहुत अहमियत रखते हैं क्योंकि पाकिस्तान सऊदी अरब का कर्जा उतार चुका है और बाकी का जो $1 अरब की किस्त है वो भी जनवरी 2021 में मियाद से पहले ही पाकिस्तान वापस कर देगा। इस मुलाकात के हवाले से कुछ अहम चीज़ें निकल कर सामने आई हैं, वो हम आपको बताएंगे। इसके अलावा भारत में जो सऊदी सफ़ीर है उसने भी एक इंतहाई अहम ऐलान किया है, उस हवाले से भी आपको बताएंगे। शाह महमूद कुरैशी को सऊदी अरब और यूएई के दौरे पर वापसी के वक्त ही क्यों प्रेस कॉन्फ्रेंस करना पड़ी और भारत के नाकाम इरादों के बारे में बताना पड़ा, वो भी आपको बताएंगे। जनरल राहील शरीफ की वापसी के बारे में भी आपको इस वीडियो में डिटेल्स बताएंगे। तो डिटेल्स में जाते हैं उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। पाकिस्तान की सऊदी अरब और यूएई के साथ ताल्लुकात में जो कशीदगी है वो बहुत ही वाज़ेह हो चुकी है, जिसके बारे में हम कई अरसे से बात कर रहे हैं और जो भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स आपको ये बताते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है, कोई कशीदगी नहीं है, तो वो आपको गलत बता रहे हैं। दोनों ममालिक की एक दूसरे के साथ रिजर्वेशंस हैं और पाकिस्तान की सबसे बड़ी रिजर्वेशन है सऊदी अरब का भारत की तरफ झुकाव और हर मामले में पाकिस्तान के साथ भारत को रिप्लेस करना। और इसकी सबसे बड़ी वजह जो सऊदी अरब के लिए है वो पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात में बेहतरी है। पाकिस्तान का ईरान के साथ ताल्लुकात बेहतर करना निहायत ही ज़रूरी था क्योंकि हमारा उनके साथ बॉर्डर लगता है और ईरान की सरजमीन हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही थी। और कौन इस्तेमाल कर रहा था? हमारा सबसे बड़ा दुश्मन भारत। साथ ही भारत ने अफ़गानिस्तान में अपने अड्डे बनाए हुए थे और वहाँ पर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक 5th जनरेशन वार लड़ी जा रही थी और हमारे अफ़गान भाइयों को हमारे ख़िलाफ़ किया जा रहा था, उनके दिलों में हमारे लिए नफ़रत डाली जा रही थी। अब अफ़गानी ये जान चुके हैं कि उनका हमदर्द, उनका खैरख्वाह सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान था और भारत जो भी कर रहा था वो सिर्फ़ और सिर्फ प्रोपेगेंडा था। अफ़गान सरजमीन को इस्तेमाल कर रहा था और अफ़गान सरजमीन को वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने के लिए वहाँ पर हमेशा हमेशा के लिए अड्डे बसाना चाहता था। तो पाकिस्तान काफ़ी अरसे से एक 3 फ्रंट वार लड़ रहा था, भारत जो 2 फ्रंट वार का रोना रो रहा है। हम काफ़ी अरसे से 3 फ्रंट वार लड़ रहे थे। ईरान भी हमारे ख़िलाफ़ था, अफ़गानिस्तान भी हमारे ख़िलाफ़ था और भारत तो है ही। तो तीनों बॉर्डर से पाकिस्तान पर हमले हो रहे थे। इमरान बाजवा का जो डुओ है उसने मिलकर बड़ी खूबसूरती से ईरान और अफ़गानिस्तान को काफ़ी हद तक क्लियर कर दिया है। और पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी तब्दील हुई है जिसमें अमेरिका से हम पीछे हटे हैं और हमने रूस और तुर्की के साथ ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर बनाया है और अब हम जिस ममालिक के साथ खड़े हैं बराबरी की बुनियाद पर खड़े हैं। पाकिस्तान की जो नई फॉरेन पॉलिसी है उसमें सबसे पहले पाकिस्तान के नेशनल इंटरेस्ट और नेशनल सिक्योरिटी को देखा जाता है। उसमें ये नहीं देखा जाता कि अमेरिका खुश होगा या नहीं, सऊदी अरब खुश होगा या नहीं। तो उस फॉरेन पॉलिसी को देखते हुए हमने ईरान के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाए जिस पर सऊदी अरब को एतराज़ नहीं होना चाहिए, बल्कि हमने तो ईरान और सऊदी अरब के दरमियान जो कशीदगी थी वो भी तकरीबन ख़त्म कर दी थी। लेकिन सऊदी अरब एक ऐसी दलदल में फंसता जा रहा है जो अमेरिका और इसराइल की दलदल है कि उससे निकल ही नहीं सकता। तो ईरान के साथ ताल्लुकात में बेहतरी लाने के बदले में सऊदी अरब ने भारत के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर करना शुरू कर दिए, जिस पर पाकिस्तान को कभी भी एतराज़ नहीं रहा क्योंकि भारत और सऊदी अरब के ताल्लुकात हमेशा से हैं। पाकिस्तान ने कभी भी सऊदी अरब को नहीं कहा कि किस मुल्क के साथ ताल्लुकात रखो, किससे ना रखो, तुम अपने मुल्क में कौन सा ड्रामा चला सकते हो, कौन सा नहीं चला सकते। हालांकि हमारी फ़ौजें हैं आपके मुल्क में जो आपकी रखवाली कर रही हैं, जो आपकी टेरिटरी की हिफाजत कर रही हैं। आपने तो हमारी मईशत को बचाने के लिए हमारे रिजर्व्स में $2-3 अरब जो रखवाए थे ताकि हम दिवालिया ना हो जब इमरान खान की हुकूमत आई थी, और इस पैसे पर आप सूद भी वसूल कर रहे थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान अपने पाँव पर खड़ा हो चुका है। माशी मुश्किलात बदस्तूर हैं लेकिन वो हालात नहीं हैं जिसमें हमें आपकी मदद की ज़रूरत पड़ी थी। लेकिन सऊदी अरब ने ये नहीं देखा कि हम सऊदी अरब की क्या मदद कर रहे हैं। हमने ना कभी फ़ायदा उठाने की कोशिश की, ना कभी ब्लैकमेल किया, लेकिन आपने जब से पैसे दिए हुए हैं आप मुसलसल ब्लैकमेल करते जा रहे हैं। सऊदी अरब के फरमारवा किंग सलमान समेत जितने भी पुराने लोग हैं वो इस बात से काफ़ी हद तक परेशान हैं कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात में जो दूरियां आ रही हैं
ان کو بھارت کبھی بھی ریپلیس نہیں کر سکتا، کیونکہ پاکستان واحد اسلامی ایٹمی پاور ہے، اور اگر آپ مسلم امہ کے لیڈر بنے رہنا چاہتے ہیں تو پاکستان کی سپورٹ انتہائی ضروری ہے۔ اور جیسا کہ ہم نے بتایا کہ بھارت کے ساتھ تعلقات پر پاکستان کو کبھی بھی اعتراض نہیں رہا، لیکن اس قدر جھکاؤ کہ کشمیر والے معاملے پہ بھی آپ بھارت کے ساتھ ہی کھڑے ہوئے ہیں۔ اور اس میں سب سے اہم بات جو آج بھارت میں سعودی سفیر تعینات ہے، اس کی طرف سے جو بیان آتا ہے کہ ہم نے جو $100 ارب کی انویسٹمنٹ کا بھارت کے ساتھ وعدہ کیا ہے، اس سے ہم کسی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے، بلکہ ہم اور مواقع ڈھونڈ رہے ہیں بھارت میں انویسٹ کرنے کے۔ اب بھارت میں جو تباہی آئی ہوئی ہے اس سے نکالنے کے لیے، بھارت کو معاشی تباہی سے بچانے کے لیے آپ اپنے ساری کوششیں کر رہے ہیں، لیکن بھارت کو آپ ڈکٹیٹ نہیں کرتے۔ اور پاکستان جس کی فوج آپ کے ملک میں ہے، جو آپ کی ٹیریٹری کی حفاظت کر رہی ہے، اور پاکستان آپ کو ڈکٹیٹ نہیں کر رہا، الٹا آپ پاکستان کو ڈکٹیٹ کر رہے ہیں، یہ ساری ہمارے سابق حکمرانوں کی کارستانیاں ہیں جو ان کی عادتیں بگاڑ چکی ہیں۔ اب ان کو یقین ہی نہیں ہو رہا کہ پاکستان ہماری بات نہیں مان رہا۔ ہم تو شہزادے ہیں اور یہ پاکستان کی حکومت، پاکستان کی عوام، یہ تو ہماری رعایا ہیں۔ دوسرے ممالک کی مدد کر کے آپ ان کے آگے جھک رہے ہیں اور ہم سے مدد لے کر بھی ہمیں ڈکٹیٹ کر رہے ہیں۔ اب ان حالات میں پاکستان کے پاس کیا آپشنز ہیں، یہ ہم نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا، اور ہمیں بڑی خوشی ہوئی تھی یہ جان کر کہ پوری عوام، ہم نے جتنے بھی کمنٹس پڑھے، پوری عوام ملک کی خود مختاری کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، پوری کی پوری عوام محب وطن ہے۔ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان کے پاس 2 آپشنز ہیں، یا تو ان کے سامنے جھک جائیں کیونکہ ہمارے ورکرز کو وہ نکال نہ دیں اور ہم ان کو قرضہ بھی واپس کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس الحمدللہ اس وقت $20 ارب سے زائد کے ریزروز پڑے ہوئے ہیں، تو اگر ہم نے ان کو پیسے اٹھا کر واپس کر دیے تو ہمارے ملک میں ڈالر کی کمی ہو جائے گی، ڈالر کا ریٹ بڑھ جائے گا، مہنگائی کی شرح بڑھ جائے گی۔ تو آپ کی رائے میں ان حالات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کیا ہم قربانی دینے کو تیار ہیں؟ کیا ہمیں حکومت کو ایک پیغام دینا چاہیے کہ ملک کی خود مختاری کا خیال رکھیں؟ تھوڑی سی مہنگائی ہوگی، تھوڑی سی مصیبتیں آئیں گی، ہم ایک قوم ہو کر وہ بھی برداشت کر لیں گے۔ ہم بار بار جھکتے ہی رہے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ ہم اپنے پاؤں پر آج تک کھڑے نہیں ہو سکے۔ جتنے بھی لوگوں نے کمنٹس کیے وہ ہر طرح کی قربانی دینے کو تیار تھے، لیکن جھکنے کو تیار نہیں تھے، کیونکہ پاکستان کی خود مختاری، پاکستان کی عزت ان کے لیے سب سے پہلے نمبر پر تھی۔ پھر اس حوالے سے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ عمران خان کا ایک دورہ ارینج کیا جا رہا ہے، جس میں آخری کوشش ہوگی کہ یا تو آر ہو جائیں یا پار ہو جائیں۔ آپ نے جو کچھ بھی کرنا ہے کھل کر کریں۔ تو اس پر بھی کئی لوگوں کے کمنٹس آئے تھے کہ عمران خان ان کو منانے جا رہے ہیں، تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ عمران خان نے ایک واضح پیغام دینا ہے، اور اس حوالے سے آج ایک میٹنگ بھی ہوئی ہے سعودی سفیر کے ساتھ، اور ایسے ٹائم پر ہوئی ہے جب ہم قرضہ واپس کر چکے ہیں۔ لیکن اس میٹنگ کے حوالے سے کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ سامنے نہیں آئی، اتنا ہی کہا گیا کہ بائی لیٹرل ریلیشنز پر بات چیت کی گئی اور کووڈ-19 پر بات چیت کی گئی، لیکن جو انفارمیشنز ہمیں مل رہی ہیں ان کے مطابق عمران خان نے سعودی سفیر کو کافی سخت پیغامات دیے ہیں جو وہ جا کر اپنے حکمرانوں کو بتائیں۔ اور یہاں پر آپ عمران خان کی باڈی لینگویج بھی دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کس قدر سختی کے ساتھ بات کر رہے ہیں۔ عمران خان کا دورہ سعودی عرب، جس کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جو کروانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں، فارن آفس اپنی پوری کوشش کر رہا ہے کہ جنوری یا فروری میں عمران خان کا دورہ سعودی عرب اور UAE ہو جائے، اور تب عمران خان ان سے 2 ٹوک الفاظ میں بات کریں۔ تو اس دورے کو رکوانے کی بھی انٹرنیشنل لیول پر کوششیں شروع ہو گئی ہیں، اور یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ نواز شریف کا دورہ ارینج کیا جائے، سعودی عرب کا بھی اور UAE کا بھی، اور نواز شریف جا کر وہاں پر پیغام دیں کہ دیکھیں جب ہماری حکومت تھی تو ہم تو آپ کی ہر بات مانتے تھے۔ نواز شریف وہاں پر جائیں اور انہیں پاکستان کی حکومت اور پاکستان کی افواج کے خلاف کرنے کی کوشش کریں گے، اور برطانیہ جس کے ساتھ حکومت پاکستان کی بات چیت چل رہی ہے نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے، تو ہو سکتا ہے کہ اگر نواز شریف کا یہ دورہ کامیاب ہو گیا تو نواز شریف سعودی عرب ہی شفٹ ہو جائے۔ پھر ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ شاہ محمود قریشی نے آتے وقت کیوں پریس کانفرنس کی اور بھارت کے ارادوں کے بارے میں بتایا، کیونکہ شاہ محمود قریشی کو ایک پیغام ملا تھا۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ اسرائیل نے جو آفرز دی ہیں کہ اگر آپ اسرائیل کو تسلیم کرتے ہیں یا آپ
اسرائیل کے ساتھ ڈائیلاگز بھی شروع کر لیتے ہیں تو آپ کو ہم قرضوں سے نکال سکتے ہیں، آپ کے ملک میں فوری طور پر 70 سے 80 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ آ سکتی ہے، مسئلہ کشمیر ہمیشہ کے لیے حل کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بے پناہ آفرز دی گئی ہیں، اور اگر آپ اس سب پر راضی نہیں ہیں تو ہم بھارت کے ساتھ مل کر آپ پر حملہ کریں گے۔ اور سب سے آخر میں آپ کو بتاتے چلیں کہ ہمیں چند انفارمیشنز ملی ہیں کہ جنرل راحیل شریف نے واپسی کا ارادہ کر لیا ہے، اور یاد رہے کہ محمد بن سلمان ملٹری معاملات میں جنرل راحیل شریف پر بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ ہیں، اور وہ جنرل راحیل کی طرح کے ایک ایسٹ کو کسی بھی صورت کھونا نہیں چاہتے۔ تو جنرل راحیل شریف کو بڑے لیولز پر ریکویسٹ کی جا رہی ہے کہ آپ اپنا ایکسٹینشن قبول کریں، لیکن جنرل راحیل شریف اس وقت تک اس بات پر راضی نہیں ہے، کیونکہ ان کا ایک ہی موقف ہے کہ اگر پاکستان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔